मेरा नाम गजाला सरफराज है, जनरल सेक्रेटरी लाहौर YMCA। मैम, TTN न्यूज़ की तरफ से हम आपको खुशामदीद कहते हैं। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस टुडे। सबसे पहले मैम, YMCA की हिस्ट्री के बारे में थोड़ा सा बता दें। YMCA लाहौर साउथ एशिया रीजन का सबसे पुराना ऑर्गेनाइजेशन है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, और ये 1876 में कायम हुआ। तब से ये कम्युनिटी की डेवलपमेंट के लिए, विमेन और यूथ की डेवलपमेंट के लिए काम कर रहा है। आपका YMCA में सफ़र कब और कैसे शुरू हुआ? मेरा YMCA से ताल्लुक़ 2003 से है। 22 साल से मैं YMCA से मुंसलिक हूँ, और मैंने YMCA इस अरसे में मैंने YMCA में बहुत सी ज़िंदगियों को ट्रांसफॉर्म होते देखा है। जिन लोगों ने यहाँ से कोर्सेज़ किए और वो बैरून मुल्क और अपने मुल्क में भी सक्सेसफुली काम कर रहे हैं, खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मैम, आपको लीडरशिप का सबसे पहला चैलेंज क्या मिला और आपने उसे कैसे ओवरकम किया? लीडरशिप का सबसे पहला चैलेंज तो यही था कि एक औरत होने के नाते लोग आपको डिस्करेज करते हैं और अंडर एस्टिमेट करते हैं कि शायद मैं ये काम ना कर सकूं। लेकिन मैंने इसे ओवरकम अपनी स्ट्रेंथ से किया, और वो स्ट्रेंथ मुझे मिलती है दुआ से। मैं खुदावंद से हर काम के लिए मदद मांगती हूँ, और सबसे बड़ा मेरे लिए रोल मॉडल है सरफराज साहब। तो मैंने सरफराज साहब से बहुत कुछ सीखा है, और उनके विज़न और उनकी पॉलिसीज़ को ही मैं कंटिन्यू कर रही हूँ YMCA को रन करने के लिए। YMCA यूथ के लिए हमेशा काम करता है। आपके ख्याल में मैम, YMCA का यूथ के लिए क्या रोल है? YMCA जो है वो यूथ को एम्पावर करता है, उनको कोर्सेज करवा के, उनको स्किल्स देकर उन्हें एम्पावर करता है। ना सिर्फ एम्पावर करता है, बल्कि हम उनकी ग्रूमिंग करते हैं, उन्हें कॉन्फिडेंस देते हैं, ताकि वो यहाँ से मुकम्मल तौर पे तैयार होके जो है वो बाहर जाकर काम कर सकें। ना सिर्फ अपनी फैमिलीज़ को सपोर्ट करें, बल्कि माशरे में भी, सोसाइटी में एक मुस्बत रोल प्ले करें और दूसरों की ज़िंदगियों को भी ट्रांसफॉर्म कर सकें। लड़कियों को मैम एम्पावर करने के लिए YMCA में कौन कौन से कोर्सेज अवेलेबल हैं? YMCA विमेन एम्पावरमेंट के लिए बहुत से कोर्सेज और ट्रेनिंग्स जो है वो देता है, उसके मौके देता है, जिसमें ब्यूटिशन कोर्सेज हैं, फैशन डिज़ाइन है, फ़ाइन आर्ट, कंप्यूटर कोर्सेज, IELTS है, स्पोकन इंग्लिश है, और म्यूज़िक क्लासेस भी यहाँ पे होती हैं। जो सारे कोर्सेज जो हैं वो वुमेन के लिए हैं कि वो यहाँ पे आके करें, स्किल लेकर आगे जाकर जो है वो कामयाबी से अपनी फील्ड में जाके काम कर सकें। बहुत खुशी की बात है मैम कि YMCA लड़कियों को स्किल बेस्ड ट्रेनिंग दे रहा है। एक अच्छा लीडर हर दौर में ज़रूरी होता है। आपके ख़्याल में मैम, एक अच्छा लीडर कैसा होता है और स्पेशली यूथ के लिए कैसा होना चाहिए? एक अच्छा लीडर मेरे ख़्याल में उसमें ये क्वालिटी होनी चाहिए कि वो लोगों को उसमें गाइड करने की, लोगों को इंस्पायर कर सके, गाइड करने की उसमें लोगों को सलाहियत हो, और उसमें इतनी करज हो कि वो मुश्किल फ़ैसले ले सके। इसके अलावा यूथ के लिए ये है कि यूथ को बहुत से आजकल हालात हमारे मुल्क के ऐसे हैं कि उन्हें एक प्रॉपर गाइडेंस की ज़रूरत है कि हाउ टू ओवरकम, इन हालात को हम कैसे ओवरकम करें और अपने आप को कैसे जो है वो कामयाब करें इन हालात में। तो अच्छे लीडर की ये खसूसियत है कि वो यूथ के लिए उसको गाइड करता है, उसको अंधेरों में भी रास्ता दिखाता है कामयाबी का। ये एक अच्छे लीडर की खसूसियत है। जी मैम, आपकी बात से ये सीखने को मिलता है कि एक लीडर सिर्फ आगे चलने वाला नहीं, बल्कि दूसरों को भी साथ लेकर चलता है। मैम, आपके नज़दीक एक लड़की को पाकिस्तान में सबसे पहले किस स्किल पर काम करना चाहिए? एक लड़की जो है उसको सबसे पहले उसको कॉन्फिडेंट होना चाहिए, और उसकी जो कम्युनिकेशन स्किल है बहुत स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। इफ़ेक्टिव कम्युनिकेशन उसकी होनी चाहिए, ताकि वो रिलेशनशिप्स को डेवलप कर सके, लाइफ में सक्सेसफुल हो सके। और यही मेरे ख़्याल में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, कम्युनिकेशन, जिसमें एक लड़की को स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, लोगों को अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो इफ़ेक्टिवली बता सके। मैम, अक्सर यूथ फ्यूचर को लेकर बहुत कंफ्यूज्ड होती है।
آپ کیا انہیں ایڈوائز کرنا چاہیں گی؟ موجودہ جو حالات ہیں واقعہ میں ایسا ہے کہ جو ہمارے نوجوان بچے بچیاں ہیں وہ پریشان ہیں، لیکن انہیں پریشان نہیں ہونا چاہیے. ان کو چاہیے کہ وہ وائی ایم سی اے جوائن کریں. وائی ایم سی اے آئیں، ہم انہیں دیکھیں گے، ان میں چیک کریں گے ان میں کیا ایبلٹی ہے، اور ہم انہیں پراپر گائیڈنس دیں گے کہ انہیں کون سا کورس کون سا اسکل لینا چاہیے. موجودہ حالات کو کاؤنٹر کرنے کے لیے ان کو ہم گائیڈ کریں گے اور اس طرح سے ان میں کانفیڈنس بلڈ کریں گے تاکہ وہ ایک کامیاب، افیکٹو اور خوشحال زندگی گزار سکیں. جی یقیناً میم یہ ایڈوائس ان ینگ لوگوں کے لیے ہے جو اپنا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش میں ہیں. میم آپ کو سب سے زیادہ خوشی کس چیز میں ملتی ہے؟ آفس ورک، ٹریننگ یا مینٹورنگ میں؟ یہ تینوں کام جو ہیں یہ تو میری جاب کا حصہ ہیں اور ضروری ہیں، لیکن جہاں تک خوشی کا تعلق ہے تو جب میں کسی کو گائیڈ کرتی ہوں، جب کوئی کنفیوز ہوتا ہے کسی کو گائیڈ کرتی ہوں، کسی کو جو ہے انکریج کرتی ہوں، تو اس میں مجھے بہت اچھا لگتا ہے ان کی مینٹورنگ کرنے میں، ان کو صحیح راستہ دکھانے میں مجھے سب سے زیادہ اچھا فیل ہوتا ہے. جب آپ کسی اسٹوڈنٹ کو کامیاب ہوتا ہوا دیکھتی ہیں تو آپ کیسا فیل کرتی ہیں؟ جب میں کسی اسٹوڈنٹ کو دیکھتی ہوں کہ وہ سکسیزفل ہے، کامیاب ہے، تو مجھے اس سے بڑی خوشی ملتی ہے کہ وائی ایم سی اے نے ایک زندگی کو سنوارا اور وہ معاشرے کا اس میں ایک کارآمد رول یا ایک اچھا رول پلے کر رہا ہے. تو اس سے بڑی خوشی کی بات نہیں ہوتی کہ ہمارا اسٹوڈنٹ جو ہے وہ کامیاب ہو جائے اور سکسیزفلی معاشرے میں ایک اچھا اور مثبت رول ادا کر سکے. تو اس سے بڑی خوشی ملتی ہے مجھے. سر ایمینول سرفراز ایک بہت بڑا نام جو آج ہمارے درمیان نہیں ہے. انہوں نے وائی ایم سی اے اور صحافت میں بہت سی خدمات سر انجام دی ہیں. میم ان کے بارے میں ہم جاننا چاہیں گے. جی ایمینول سرفراز تو ایک جانے مانے ایک شخصیت ہیں جنہوں نے صحافت میں اپنا بہت نام بنایا، اور نہ صرف اپنا نام بنایا، بہت صحافیوں کو ٹرینڈ بھی کیا جو آج سکسیزفلی مختلف اداروں میں اچھی پوزیشنز پر کام کر رہے ہیں ان کی گائیڈنس کی وجہ سے. ایمینول سرفراز جو ہیں وہ ایک ایسی شخصیت تھے جو ہر شخص کے لیے، ان کے دل میں درد ہوتا تھا، ہر ایک شخص کی مدد کے لیے وہ تیار رہتے تھے، گائیڈ کرتے تھے لوگوں کو، اور اپنے کمیونٹی کے لوگوں کے لیے تو وہ بہت زیادہ پریشان کہ ہمیں اپنی کمیونٹی کو گائیڈ کرنا ہے، ان کو بتانا ہے کہ کون سے موجودہ دور کے چیلنجز ہیں اور ان میں سے ہم نے کیسے سکسیزفلی نکلنا ہے. یوتھ کو وہ ان چیزوں کی اویئرنیس اور گائیڈنس دیتے تھے. سرفراز صاحب نے وائی ایم سی اے فروری 2020 میں ایز اے جنرل سیکرٹری وائی ایم سی اے لاہور کا چارج سنبھالا، اور جب وہ یہاں پر آئے تو اپنی منفرد شخصیت اور خدمات کی وجہ سے انہوں نے وائی ایم سی اے کو بھی ترقی کی راہوں کی طرف لے کر چلے. ان کے دور میں بہت سے انہوں نے اچھے کام کیے جس کو سراہتے ہوئے وائی ایم سی اے کو پنجاب گورنمنٹ نے 2024 میں بیسٹ این جی او کا ایوارڈ دیا. اس کے علاوہ سرفراز صاحب کی خدمات کے اعتراف میں انہیں امبیسڈر آف پیس کا ایوارڈ دیا گیا. سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ اور بیت المال کی طرف سے امبیسڈر آف پیس کا ایوارڈ دیا گیا. اس کے علاوہ ایک اور ایوارڈ جو ان کی زندگی کا بڑا اہم سنگ میل ہے وہ انٹر فیتھ ہارمنی پہ انہیں ملا فیبرری 2024 میں. اس کے علاوہ ورلڈ چلڈرن ڈے کے حوالے سے انہیں یونیسیف نے بھی ایوارڈ سے نوازا، جو کہ لاہور وائی ایم سی اے کے لیے ایک فخر کی بات ہے. تھینک یو میم. میرا آپ سے ایک آخری سوال ہے کہ میم وائی ایم سی اے میں بہت سے لڑکے لڑکیاں ڈفرینٹ کورسز کر رہے ہیں، تو کیا یہ صرف مسیحیوں کے لیے ہے؟ نہیں، یہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. گو کہ یہ ایک کرسچن آرگنائزیشن ہے، لیکن یہ تمام کمیونٹیز کے لیے ہے. یہاں پہ ہم ہندو، مسلم اور ساری کمیونٹیز کو، کرسچن ساروں کو اسی طرح ویلکم کرتے ہیں، کھلے دل سے ویلکم کرتے ہیں. وائی ایم سی اے کے دروازے ہر کمیونٹی کے لیے کھلے ہیں. لاسٹلی میم آپ نیو اسٹوڈنٹس اور یوتھ کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گی؟ نئے اسٹوڈنٹس اور یوتھ کے لیے میرا یہی میسج ہے کہ جو موجودہ چیلنجز ہیں اس میں وہ پریشان نہ ہوں، اپنا فوکس جو ہے
وہ اس پہ رکھیں کہ انہیں آگے بڑھنا ہے. اگر پھر بھی انہیں کنفیوژن ہے اپنی ایبلٹی دیکھیں, اگر انہیں کنفیوژن ہے YMCA جوائن کریں, ہم سے آ کے ملیں, ہم انہیں گائیڈ کریں گے کہ جو موجودہ چیلنجز ہیں وہ کہ بہت مشکل لائف ہے لیکن دیر از اے وے, ویئر دیر از اے ول دیر از اے وے. تو ہم انہیں بتائیں گے کہ انہیں آگے کس طرح سے موجودہ چیلنجز کو کاؤنٹر کرنا ہے اور کس طرح سے انہیں اپنی زندگی کے مقصد کو حاصل کرنا ہے. تھینک یو سو مچ میم فار یور ٹائم. یو آر ویلکم. اس میں سب سے پہلے TTN چینل کی اور اسپیشلی طارق پیارا صاحب کی بہت شکر گزار ہوں کہ انہوں نے یہ کوریج کی ہے. تھینک یو فار دس.